سورہ یاسین کی جو شروع کی 8, 10, 11, 12 آیتیں جو شروعات کی ہیں, اللہ تعالیٰ نے پہلی بات تو اس سورے میں اللہ نے شروعات میں رسالت کی بات کیا ہے کہ اے نبی, اللہ نے قرآن کی قسم کھائی, قرآن جو اللہ کا کلام ہے, اللہ نے قرآن کی قسم کھا کر کے کہا کہ اے نبی آپ اللہ کے رسول ہیں, آپ رسولوں میں سے ہیں. تو اس سورے کا پہلا مضمون جو ہے, جو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مکہ والے جو تھے, مشرکین جو تھے, قریش جو تھے, نبی کو نہیں مانتے, بولے آپ رسول نہیں ہو, آپ رسول نہیں ہو سکتے, آپ انسان ہو, آپ رسول کیسے ہو سکتے ہو. تو جو وہ اعتراض کر رہے تھے کہ آپ رسول نہیں ہو سکتے, تو اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین میں پہلی بات جو بتائی کہ اے نبی آپ ان کی باتوں مت آئیے, یہ جو آپ کو کیا کیا بول رہے ہیں آپ ان کی باتیں دھیان نہ دیں. اور اللہ نے قسم کھا کے کہا کہ اے نبی آپ اللہ کے رسول. قسم کس کی کھائی؟ قرآن کی. اللہ تعالیٰ کسی کی بھی قسم کھا سکتا ہے. اللہ نے قرآن کی قسم اس لیے کھائی کہ قرآن دلیل ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہو. قرآن یہ حکیم جو کتاب ہے, یہ ایسی کتاب ہے کہ مکہ والوں کے سامنے بار بار چیلنج کیا گیا مکہ والوں کو, اگر یہ انسان کا کلام ہے, نبی نے گڑا, تم بھی لے کے آ جاؤ, یہ عربی زبان ہے, تم بھی عربی جانتے ہو, تم اس کی 10 سورے لے آؤ, ایک سورہ لے آؤ, اب بعد میں اللہ نے 10 آیت یعنی ایک آیت بنا کر کے لے آؤ. تو اللہ نے کئی بار چیلنج کیا تو وہ لا نہیں پائے. تو یہ قرآن اس بات کی دلیل ہے اے نبی کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. تو پہلی بات جو اللہ نے اس میں بیان کی, اللہ کے نبی کی رسالت کی گواہی میں اللہ نے قرآن کی قسم کھائی ہے.